یکم خریدار لسنا اپلیکر لیا لسنا ہاں جی السلام علیکم وعلیکم ہاں کہنا تو سن منظور احمد منظور احمد اچھا میں مرا سرنامی ہے ماشاءاللہ تساں دی ایسا بڑا مشہور ہو اے جڑا آواز شواز دیندے ہو تے کس طرح وقت گزرتا ہے بس گزارا چل جندا ہے جی اچھا ٹائم پاس ٹھیک ہے مطلب وقت گزر جندا ہے ہاں چلو اچھا کتنا عرصہ ہو گیا تساں دے 16 سال ہو گئے ناظرین یہ 16 سال تو اتھے بیٹھے تھے اور بڑے مشہور ہیں اور انہاں دی آواز بڑی دلچسپ ہے یہ لوگوں کو انٹریکٹ کر دی ہے لوگوں کو سیکھ دی ہے ذرا دو چار باتاں دو ماجدہ در جا سچا نہیں یکم خریدار لسنا اتھے در لن لسنا سچی ملتا سچی ملتا بہت خوب مہربانی